بسم الله الرحمن الرحيم. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. صدقت يا رب العالمين. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: أنا خاتم النبيين لا نبي بعدي. إن الله وملائكته يصلون على النبي: يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. درود شریف پڑھو زورا، صلاح شریف پڑھو ڈاڑھیا. ابا جی کے مجاہدین رکھ متے کھن ماری سا مجاہدین کے تا ہکڑو بھی سندھی نہ تو سمجھے سائیں وائز کی کر ارا پو مرے رے مجھ دوتے نہ بڑزا کو مجھ سرب ہونا گیا قریب قریب آئیں گے تو بہت بڑا فائدہ ہوگا چند ہل پر ہے ہوں باو مجھ پھڑکا بابو یہ فدیوری مدہ ملا چند پھائے ماشاءاللہ قریب قریب بابو مجھ پھڑکا یہ تے یخ درے نہیں بتا زیارت ہم بسوں مجھ پیشن بابو بابا اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد نہ دنیا سے نہ دولت سے نہ گھر آباد کرنے سے تسلی دل کو ملتی ہے خدا کو یاد کرنے سے زوراں بابو سبحان اللہ نن سندھ والا تو ریت کرو رے کہ خبر تمو کی دعوی کی